बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हमारे पास दो बड़ी ख़बरें हैं जो हमारी पिछली ख़बरों की तस्दीक कर रही हैं कि चीन और रूस मिलकर पाकिस्तान को किक आउट कर रहे हैं। और वो प्लान्स जो इमरान खान के साथ मिलकर बने थे, अब उन प्लान्स में आज पाकिस्तान की जगह भारत, चीन और रूस के साथ खड़ा है। इमरान खान की जगह मोदी ने ले ली है। तो ख़बरें आपके सामने रखते हैं, उसके बाद आपको उनकी डिटेल्स भी बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। रूसी एजेंसी टास की खबर है कि रशिया रेडी टू डिस्कस परमानेंट यूएनएससी सीट्स फॉर इंडिया, ब्राज़ील सेज इनवॉय। नाजरीन, आप जानते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल के जो 5 परमानेंट मेंबर ममालिक हैं वो दुनिया के ताकतवर तरीन ममालिक माने जाते हैं, क्योंकि यही दुनिया के फैसले करते हैं। इनके पास वीटो पावर होती है और इनके नाम हैं अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, रूस और चीन। जर्मनी, जापान, ब्राज़ील और भारत भी अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल के परमानेंट मेंबर बनना चाहते हैं और रूस और चीन इस एक्सपेंशन में सबसे बड़ी रुकावट बनते हैं। अब जो खबर हमने आपको दी है वो ये है कि चीन में रूसी सफ़ीर एंड्रे डेनिसोव ने कहा है कि हम अक़वाम मुत्तहिदा के परमानेंट ममालिक को एक्सपेंड करने के लिए तैयार हैं। हमें भारत और ब्राज़ील के परमानेंट मेंबर बनने से कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन जर्मनी और जापान को हम परमानेंट मेंबर बनने नहीं देंगे। ये बहुत बड़ी खबर है नाजरीन। अगर भारत अक़वाम मुत्तहिदा का परमानेंट मेंबर बन जाता है तो उसके पास वीटो करने का हक़ आ जाएगा। वो कभी भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ करारदाद ला सकता है, उसे खुद ही वीटो कर सकता है। आपका कश्मीर का मसला, आपके पानियों का मसला और इसके अलावा किसी भी सफारती महाज में आप कहीं भी खड़े नहीं हो सकेंगे। आप भारत के रहमो करम पे होंगे और दुनिया में कोई मुल्क आपको मुंह नहीं लगाएगा। आप दुनिया में अकेले खड़े हो जाएंगे। इससे पहले हमने आपको एक वीडियो में डिटेल्स बताई थी कि बिलावल के अमेरिका के दौरे के दौरान अमेरिका ने पाकिस्तान से क्या डिमांड्स की, जो बहुत ही ख़तरनाक डिमांड्स थीं, जो पाकिस्तान के लिए मानना इतना आसान नहीं है। लेकिन जो डिमांड्स पाकिस्तान मान गया है, जो हमें इतलात मिली हैं, हमने आपको सोर्सेज भी बताई थी। तो जो पाकिस्तान ने डिमांड्स मानी हैं उनमें से एक डिमांड ये थी कि अमेरिका ने पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि पाकिस्तान भी भारत के अक़वाम मुत्तहिदा के मुस्तकिल रुकन बनने पर एतराज़ ना करे, वो अपना एतराज़ वापस ले ले, क्योंकि इस वक्त 72 ममालिक हैं जो भारत की मुखालफत कर रहे हैं। और सबसे बड़ा रीज़न ये है कि भारत न्यूट्रल नहीं रह सकेगा, वो अपने इस इख्तियार को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेगा। और ये प्रूव हुआ जब सिर्फ 1 माह के लिए भारत को सरबराही का मौका मिला था, तो भारत ने अफ़गानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला पर एक इजलास बुलाया था और उस इजलास में पाकिस्तान को नहीं बुलाया था। हालांकि पाकिस्तान का इसमें सबसे अहम तरीन रोल था। दुनिया में जितने भी इजलास हो रहे थे वहाँ पाकिस्तान को बुलाया जाता था और भारत कहता था हमें भी बुलाओ। भारत को कहा जाता था कि अगर आपको बुलाया तो पाकिस्तान नहीं आएगा, पाकिस्तान नाराज़ होगा। यानी इतनी इम्पोर्टेंस थी पाकिस्तान की। याद तो आता होगा आपको इमरान खान का दौर। तो ऐसे वक्त में अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास हुआ और भारत ने पाकिस्तान को नहीं बुलाया, तो अगले ही दिन पूरी दुनिया से रिपोर्ट्स पब्लिश हुई कि भारत ने साबित कर दिया कि वो न्यूट्रल नहीं रह सकता और वो यूएनएससी की मुस्तकिल रुकनीत के काबिल नहीं है। लेकिन आज अमेरिका पाकिस्तान से डिमांड कर रहा है कि तुम कह दो कि हमें कोई एतराज़ नहीं है, तो बाकी 72 ममालिक कैसे एतराज़ करेंगे जब पाकिस्तान को खुद ही एतराज़ नहीं। और हमें इतलात मिली थी कि पाकिस्तान ने ये वाला मुतालबा मान लिया है, लेकिन बिलावल ने आकर कोई सफाई नहीं दी कि ऐसा वहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ। अमेरिका ने पाकिस्तान से कहा कि बदले में हम आपको एटमी ताकत मान लेंगे, लेकिन हमने आपको बताया था कि ये सिर्फ लॉलीपॉप है, क्योंकि ये सिर्फ अमेरिका के हाथ में नहीं है। बड़ा लंबा चौड़ा प्रोसीजर है, पूरे कवानीन तब्दील करने पड़ेंगे सिर्फ एक पाकिस्तान के लिए। और ये सिर्फ अमेरिका के हाथ में नहीं है, बाकी ममालिक कभी भी ये बात नहीं मानेंगे। लिहाजा ऐसा नहीं हो सकेगा, लेकिन वो हो जाएगा। भारत तब तक अक़वाम मुत्तहिदा का मुस्तकिल रुकन बन चुका होगा। तो ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए एक लॉलीपॉप था। और हमारी इम्पोर्टेड हुकूमत से किया जाता है। जब जरदारी ने एयर मार्शल शाहिद लतीफ़ से बोला कि आप JF-17 थंडर तैयारे बनाने का प्रोग्राम रोक दें, जरदारी को किसने कहा कि ये प्रोग्राम रुकवाओ? अमेरिका ने कहा, क्योंकि ये तैयारे भारत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होने हैं। तो जरदारी ने पूरी कोशिश की कि पाकिस्तान अपने तैयारे ना बनाए। तो इनसे आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं?
ان کا مقصد صرف امریکہ کو خوش کرنا ہے، کیونکہ اقتدار تو امریکہ دلاتا ہے، آپ تھوڑی دلاتے ہیں کہ وہ آپ کو خوش کریں۔ وہ بھارت جو عمران خان کو پیغامات بھجوا رہا تھا کہ ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ہم آرٹیکل 370 کو بحال کرنے کو بھی تیار ہیں اور اس پر کام بھی شروع ہو گیا تھا۔ آپ صرف مودی کے خلاف بولنا چھوڑ دو، RSS کو اور ہندوتوا کو ایکسپوز کرنا چھوڑ دو، کیونکہ دنیا بھارت کو دہشت گرد کہنے لگی ہے۔ بھارت گھٹنوں پر آ گیا تھا، پاکستان کا نام نہیں لیتا تھا۔ جو ہی عمران خان گیا، بھارت نے پاکستان کو دہشت گرد کہا، ڈو مور کا مطالبہ کیا۔ وہ مودی جو انٹرنیشنل ایونٹس میں نہیں جاتا تھا کہ وہاں عمران خان ہوگا، آج وہ آپ کو ہر جگہ نظر آتا ہے اور پاکستان کے خلاف بولتا ہے، اور بدلے میں ہماری امپورٹڈ حکومت کہتی ہے کہ کچھ بھی ہو ہم نے تو بھارت کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرنے ہیں، اور جواب میں اجیت دوول کہتا ہے کہ ہاں ٹھیک کریں گے، لیکن جب بھارت چاہے گا تب ہم آپ کے ساتھ تعلقات ٹھیک کریں گے۔ وہ بھارت جو پاکستان کی منت کیا کرتا تھا کہ ہم سے مذاکرات کرو، ہمارے ساتھ تجارت کرو، ان کی ایئر سپیس بند کر دی تھی، ان کے ساتھ تجارت بند کر دی تھی، ان کے لیے تمام راستے بند کر دیے تھے کہ جب تک آپ آرٹیکل 370 کو بحال نہیں کرتے آپ سے بات بھی نہیں ہو سکتی۔ آج وہ بھارت اقوام متحدہ کا مستقل رکن بننے جا رہا ہے۔ تو روس کی بات کرتے ہیں، روس کو کیوں اعتراض ہوگا؟ روس کو بھارت سے سب سے بڑا اعتراض یہ تھا کہ وہ امریکہ کا اتحادی ہے اور خطے میں امریکہ کے مفادات کے لیے کام کر رہا ہے، اور وہ اپنے تاریخی دوست بھارت کو چھوڑ کر پاکستان کے قریب آ رہا تھا، کیونکہ پاکستان کا امریکہ کو افغانستان سے نکلوانے میں بڑا اہم رول تھا، سعودی عرب اور ایران کی جنگ رکوانے میں بڑا اہم رول تھا، سعودی عرب اور چین کو قریب لانے میں بڑا اہم رول تھا۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی اس خطے میں کمر توڑ کر رکھ دی تھی، لیکن پھر کیا ہوا؟ وہی ہوا جو چین کہتا تھا کہ پاکستان پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا، امریکہ سے ایک کال آئے گی اور سب کچھ بدل جائے گا، اور پھر ہم نے دیکھا کہ چین صحیح کہتا تھا، ایک مراسلہ آیا اور سب کچھ بدل گیا۔ بھارت جو بھیگی بلی بن کر بیٹھا ہوا تھا، آج وہ چھایا ہوا ہے دنیا میں۔ چین پر بھی آتے ہیں کہ چین کیا بھارت کو اقوام متحدہ کا مستقل رکن بننے دے گا یا نہیں، اس پر بھی آتے ہیں، لیکن پہلے روس کی بات کریں۔ عمران خان کو ہٹا دیا گیا اور دوسرے ہی دن ریاست پاکستان نے روس اور یوکرائن کی جنگ میں روس کی مذمت کر دی۔ بھارت جو امریکہ کا اتحادی تھا، اس نے کیا کیا؟ CNBC کی آج کی خبر ہے، آئسولیٹڈ پیوٹن سیز ٹریڈ ود چائنا اینڈ انڈیا از انکریزنگ۔ وہ پیوٹن جسے مغرب نے اکیلا کر دیا تھا، اس کا ہاتھ چین اور بھارت نے پکڑ لیا ہے۔ حالانکہ چین اور بھارت کا اس میں اپنا فائدہ ہے، پوری دنیا تیل کے ہاتھوں رو رہی ہے، لیکن چین اور بھارت کو سستا تیل مل رہا ہے، سستی گیس مل رہی ہے، سستی گندم مل رہی ہے، سستا کوئلہ مل رہا ہے، انجوائے کر رہے ہیں وہ لوگ۔ لیکن پھر بھی ان کا پیوٹن پر احسان ہے کہ ہم نے امریکہ کی بات نہیں مانی، ہم تمہارے ساتھ تجارت کر رہے ہیں، تم پر پابندیاں ہیں، تمہیں پابندیوں کی زد میں ہم نے نہیں آنے دیا۔ دیکھو ہم نے امریکہ کا پریشر نہیں لیا۔ بھارت روس کو پیغام دے رہا ہے کہ دیکھو امریکہ نے ہمیں کہا کہ روس کی مخالفت کرو، ہم نے نہیں کی۔ دیکھو امریکہ نے کہا کہ روس سے تیل نہ لو، ہم لے رہے ہیں۔ تم اس پاکستان کی خاطر ہمیں چھوڑ رہے تھے جو امریکہ کی ایک کال پر لیٹ جاتا ہے، فائدے سارے چین سے لیتا ہے اور حکم امریکہ کا مانتا ہے۔ تو روس دیکھ رہا ہے کہ بھارت اس کا صحیح ساتھ دے رہا ہے، وہ امریکہ سے ڈکٹیشن نہیں لے رہا، تو اب روس بھارت کو انعام دے گا۔ باقی بات چین کی، چین نے برکس پلس میٹنگ میں پاکستان کو نہیں بلایا، فیجی تک کو اس نے بلا لیا، پاکستان کو نہیں بلایا، کیونکہ بھارت نے کہا تھا کہ میں تمہارا ساتھ تب دوں گا جب پاکستان کو نہیں بلاؤ گے۔ چین بھارت کو کیوں ناراض کرے گا؟ کس پاکستان کے لیے؟ کون سا آئرن بردر؟ اسلحہ چین دے، انویسٹمنٹ چین دے۔ امریکہ جو $1 ارب کی IMF کی قسط کے لیے آپ کے ناک سے لکیریں کھنچوا رہا ہے، اس امریکہ کے لیے آپ چین کے خلاف چلے جائے، تو پھر چین آپ کا ساتھ کیوں دے گا؟ جب چین نے شہباز شریف کو چین کے دورے سے روکا، اس کے بعد جو ان آفیشل باتیں ہوئی اس پر بھی ہم نے آپ کو ڈیٹیل ویڈیو بنا کر بتائی کہ چین نے کہا کہ غلطی آپ کی اشرافیہ کرے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کرے اور سدھاریں ہم، پھر وہ بار بار غلطی کریں اور بار بار ہم سدھاریں۔ ہم آپ کا ہاتھ پکڑتے ہیں، آپ کو اچھا نہیں لگتا؟ آپ کو وہی اچھا لگتا ہے جو آپ کا ہاتھ پکڑ کر مڑوڑتا ہے؟ نہیں، ہم اب آپ کی مدد نہیں کر سکتے، ہمیں آپ پر اعتبار ہی نہیں ہے۔ تو چین بھی بھارت کی اقوام متحدہ میں مستقل رکنیت کی مخالفت کیوں کرے گا؟ اس کی صرف ایک ریزن ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے چین مخالفت کرے، وہ یہ کہ بھارت اگر مستقل رکن بنتا ہے تو قرارداد لے آئے گا کہ گلگت بلتستان ڈسپیوٹڈ ریجن ہے،
یہاں سے آپ سی پیک نہیں گزار سکتے۔ صرف اس وجہ سے چین بھارت کی مستقل رکنیت کی مخالفت کر سکتا ہے، لیکن اگر چین کو کوئی ایسی اطلاع ملی ہو کہ پاکستان خود سی پیک سے پیچھے ہٹنے والا ہے، کیونکہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، غلاموں کی حکومت ہے۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ابھی حال ہی میں G7 کنٹریز کا اجلاس ہوا ہے، جس میں G7 کنٹریز مل کر چین کے BRI کے مقابلے میں ایک گلوبل انفراسٹرکچر پروجیکٹ لے کر آ رہے ہیں، اور پاکستان پر دباؤ ڈالا جائے گا کہ تم سی پیک سے پیچھے ہٹو اور ہمارے پروجیکٹ کا حصہ بنو۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ غلام انکار کریں گے؟ تو اگر چین کے پاس ایسی کوئی اطلاع ہوئی کہ پاکستان ان کے پروجیکٹ کا حصہ بننے جا رہا ہے، تو پھر چین بھارت کی مستقل رکنیت کی مخالفت نہیں کرے گا، کیونکہ چین عمران خان کو بھی بتاتا رہا کہ آپ کا جھکاؤ پھر سے امریکہ کی طرف ہو رہا ہے۔ چین کو پتہ ہوتا ہے، وہ عمران خان کی حکومت کو بتاتا رہا کہ آپ لوگ پھر امریکی کیمپ میں جا رہے ہو۔ عمران خان کی حکومت اسے یقین دلاتی تھی کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، لیکن چین کی اطلاعات صحیح تھی، عمران خان کو پتہ ہی نہیں تھا۔ ناظرین، آپ کی اس سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔